سے۔ آئیے آپ کے سامنے مہمان انجمن حیدری ہلور ماتمی دستہ جو سینہ زنی کر پرسہ پیش کریں گے۔ آج کے اس اہتمام میں انجمن سپاہی حسینی بھنولی سادات مسافر خانہ ماتمی دستہ موجود ہے، انجمن فردوسیہ گوپال پور سیوان وہ بھی موجود ہیں، انشاءاللہ آپ انہیں بھی سماعت کریں گے۔ انجمن حیدری ہلور کا یہ ماتمی دستہ جو سینہ زنی کے لیے تشریف لا رہے ہیں، انشاءاللہ سماعت کریں، آپ سب مصاب ہوں گے۔ انجمن حیدری ہلور، مہمان انجمن حیدری ہلور آج کے اہتمام میں بیٹھ کر پیش کرنے جا رہے ہیں۔ اپنے سلسلے کا میں گزارش کر رہا ہوں، انجمن حیدری ہلور ماتمی دستے کو جگہ دے دیں۔ مومنین کرام سے گزارش ہے فضلات تھوڑا تھوڑا سا پیچھے چلے جائیں تاکہ ماتمی دستے کو جگہ مل جائے۔ تمام زائرین کی خدمت میں گزارش ہے آپ فضلات تھوڑا تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں تاکہ ماتمی دستے کو جگہ مل جائے۔ زائرین سے گزارش ہے آپ تھوڑا تھوڑا سا پیچھے ہو جائیں تاکہ یہ ماتمی دستہ اسے جگہ ملے۔ کل کے ماتم ہو سکے۔
میرے نصاب کی روائی سے مدد مانگتا ہوں کہ تمام عزاداروں کو ماتم کرنے کا طریقہ اور Yeah.
شبیر صدا کیا کرو خاتم شبیر صدا کیا کرو منتخب بے حرب جہاں آل پیغمبر آج کی تاریخ کے مناسبت سے علامہ نجم افندی کا کلام پوری دنیائے سخن میں اور عزاداروں کے ذہن میں محفوظ ہے. یہ کلام ہمارے وطن میں سینکڑوں سال سے پڑھا جاتا ہے. میں حاضر کرتا ہوں. مٹی عزیز کہتی ہے ایک خاص تن کو تربت نسل کو ہوتی ہے ایک بے کفل کو تربت نسل کو ہوتی ہے
याद आया
رسن بہت یاد آیا
پڑھ رہا ہے. پیار تجھے کرے
ہر ایک نفیس آنکھ سے آنسو نکل پڑا، ہر ایک زباں پہائے سکینہ